بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قربانی سے پہلے بال یا ناخن وغیرہ کاٹنا، یعنی عشرے ذی الحجہ میں جب ذی الحجہ کا چاند نظر آ جاتا ہے اس کے بعد بال ناخن کاٹنا یہ کیسا ہے، اس کے بارے میں بہت مسائل ہیں، ایک مسئلہ نہیں کئی سارے مسائل ہیں، میں اس ویڈیو میں اس کو کلیئر کروں گا۔ جیسے اگر کوئی قربانی کر رہا ہے وہ بال ناخن کاٹ لے تو کیا اس کی قربانی نہیں ہوگی، اور اسی طرح جس کی جو قربانی نہیں کر رہا ہے اس کے لیے کیا مسئلہ ہے، کب تک ہم یہ نہیں کاٹ سکتے، پوری ڈیٹیلز ہیں، میں اس کو انشاءاللہ آپ کے سامنے واضح کر رہا ہوں۔ جیسا کہ آپ اگر دیکھنا چاہیں تو ابو داؤد شریف میں جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 385 پہ، اور مشکات شریف میں صفحہ نمبر 129 پہ، مسلم شریف میں حدیث نمبر 1977 پہ، ان پہ اگر آپ دیکھنا چاہیں تو حدیثیں موجود ہیں، ان کی شروحات پہ تفصیلات دیکھیں، حاشیے پہ تفصیلات دیکھیں۔ سب سے پہلا مسئلہ، جو لوگ قربانی کر رہے ہیں، جن کے قربانی کرنے کا ارادہ ہے، جو قربانی کریں گے آگے چل کر، ان کے لیے مستحب ہے کہ جب ذی الحجہ کا چاند نظر آ جائے، یعنی پہلی تاریخ ہو جائے، اس کے بعد بال یا ناخون نہ کاٹیں، چاہے بغل کے بال ہوں، زیر ناف کے بال ہوں، یا داڑھی کے ہوں، یا سر کے ہوں، یا انگلیوں کے ہوں، یا پیروں کے جو ہے ناخون ہوں، ان کو نہیں کاٹیں، ان کے لیے مستحب ہے۔ اب اس مستحب سے یہ پتہ چل گیا یہ عمل ضروری نہیں ہے، واجب اور فرض نہیں ہے۔ لہٰذا جو حضرات یہ کہتے ہیں اگر قربانی کرنے والا، قربانی کا ارادہ رکھنے والا بال یا ناخن کاٹ لے گا اس کی قربانی نہیں ہوگی، یہ بالکل غلط ہو جائے گا، کیونکہ یہ ضروری اور واجب ہی نہیں ہے، یہ تو مستحب ہے۔ مستحب اسے کہتے ہیں جس کے کرنے سے ثواب ملے گا، نہیں کریں گے تو کوئی گناہ نہیں ملے گا، تو یہی ہے مستحب۔ تو ایک تو اس کے لیے تھا، کب سے کب تک؟ جب چاند نظر آ جائے اس وقت سے۔ کب تک نہیں کاٹے گا؟ جب تک وہ قربانی اس کی جو ہے اس کا جانور ذبح نہ ہو جائے، اس کی قربانی نہ ہو جائے۔ اگر وہ پہلے دن قربانی کر رہا ہے تو جب قربانی ہو جائے اس کے بعد کاٹ لے، پہلے دن کاٹ سکتا ہے۔ اگر دوسرے دن وہ قربانی کر رہا ہے تو دوسرے دن تک انتظار کرے، جب دوسرا دن ہو جائے اس کے بعد وہ کاٹے، تیسرے دن کرے گا، تو یہی مسئلہ ہے۔ اب یہاں پر ایک اور سوال کہ اگر وہ مطلب بال وغیرہ نہیں کاٹا تھا، اب کیا اس کے لیے قربانی کرنے کے بعد بال اور ناخن کاٹنا ضروری ہے؟ نہیں کاٹے گا تو کیا مسئلہ ہے؟ یاد رہے وہ ضروری اب نہیں ہے۔ اگر یعنی یہ سمجھنا کہ جب قربانی ہو جائے اس کے بعد بال ناخن کاٹنا پھر ہمارے لیے سنت ہے، ضروری ہے، واجب ہے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ ہاں اگر بال وغیرہ زیادہ لمبے ہو گئے ہیں یا ناخن بڑے بڑے ہو گئے ہیں آپ کاٹ دیجئے، کوئی بات نہیں ہے، لیکن یہ سمجھنا کہ جیسے ہم کو رکنا تھا ویسے ہی وہاں کاٹنا بھی ہے، یعنی چاند نظر آنے کے بعد کاٹنا نہیں تھا، اس کے بعد کاٹنا ہے، ایسا نہیں ہے۔ نہیں کاٹیں گے کوئی بات نہیں، کوئی حرج نہیں، یعنی قربانی کرنے کے بعد نہیں کاٹیں گے کوئی حرج نہیں، وہاں کاٹنے کا حکم ہی نہیں ہے، ہاں اگر ضرورت ہے تو آپ کاٹ سکتے ہیں۔ اب اس کے ساتھ ایک چیز اور سمجھیں، اگر کوئی آدمی بال ناخن، اسی لیے میں یہ کہتا ہوں کہ جن کے قربانی کرنے کا ارادہ ہو یا نہ ہو، وہ ہر حال میں مناسب ہے کہ چاند نظر آنے سے پہلے پہلے، ایک دو دن پہلے بال ناخن وغیرہ بالکل صاف کر لیں، تاکہ وہ، آگے میں بتا رہا ہوں، ایک تو قربانی کر رہے ہیں ان کے لیے یہ فائدہ ہے، لیکن یہاں ایک اور مسئلہ ہے بہت ضروری ہے۔ 40 دن کے اندر اندر جو ضروری غیر ضروری بال ہوتے ہیں، زیر ناف کے ہیں، بغل کے ہیں، شرمگاہ وغیرہ کے بال ہیں، ناخن ہیں، ان کا کاٹنا 40 دن کے اندر اندر ضروری ہو جاتا ہے، واجب ہو جاتا ہے۔ اگر 40 دن سے زیادہ ہو جائے گا تو گنہگار ہوں گے۔ اب سوچئے ایک آدمی ایسا تھا 35 دن ہو گئے تھے کاٹا نہیں تھا، اب چاند نظر آ گیا، اب وہ سوچتا ہے کہ اب میں نہیں کاٹوں گا، پورا 10-12 دن کے بعد جب قربانی کروں گا تب کاٹوں گا۔ اب اس صورت میں 35 دن تھا، 35 دن تو ایسا ہی ہو چکے تھے، اب 10 دن اور ہو گیا تو 45 دن ہو گئے، اب تو گنہگار ہو جائے گا۔ ایسے آدمی کے لیے، وہ آدمی ایسا ہو کہ جس کے لیے ان عشرے ذی الحجہ میں جو 10 دن ہیں قربانی سے پہلے کے 10 دن، اس کے اندر اندر اگر وہ 40 دن تک پہنچ جاتا ہے تو پھر اس کے لیے بال یا ناخن وغیرہ کاٹنا ضروری ہو جائے گا، وہ کاٹے گا، وہاں رکے گا نہیں، کاٹنا پڑے گا اس کو، نہیں کاٹے گا تو گنہگار ہوگا۔ اب اسی لیے میں کہتا ہوں کہ پہلے ہی بنا لیجئے چاند نظر آنے سے پہلے، تاکہ وہاں 40 دن کا سوال ہی پیدا نہ ہو۔ اور ایک چیز حدیث میں آتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بال اور ناخن وغیرہ نہ کاٹنے کی بات کہی تو صحابہ نے سوال کیا کہ یا رسول اللہ، قربانی تو ہر کوئی کر نہیں پاتا ہے، تو جو قربانی کرنے کی استطاعت نہیں رکھتے ہیں، طاقت نہیں رکھتے ہیں، وہ کیا کریں گے یا رسول اللہ؟
تو پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا بتایا، جیسا کہ نسائی شریف میں روایت موجود ہے، کہ وہ آدمی جو قربانی نہیں کر پاتا ہے، کرنے کی طاقت نہیں ہے، وہ آدمی یہ جو ایام جو ذلحجہ کے شروع کے 10 ایام ہیں، عشر ذلحجہ، ان میں بال اور ناخن نہ کاٹے، اس کے نہیں کاٹنے سے، اچھا یہ پھر کب کاٹے گا وہ بھی آگے بتا رہا ہوں، اس کے نہیں کاٹنے سے اس آدمی کو جو قربانی نہیں کر پا رہا ہے، غریب آدمی تھا، امیر آدمی تو بات دوسری ہے، اگر غریب آدمی تھا، قربانی نہیں ہے اس کے لیے واجب نہیں ہے، اور یہ اتنی طاقت نہیں ہے کہ قربانی کر سکے، پیسے ویسے اس کے پاس بالکل نہیں ہے، قربانی نہیں کر پا رہا ہے، وہ اگر نہیں کاٹے گا تو اس کو قربانی کرنے کا ثواب مل جائے گا، صرف بال اور ناخن اگر رکا رہا، نہیں کاٹا ان 10 دنوں میں، تو پھر اس کے لیے قربانی کا ثواب مل گیا، دیکھیے کتنی بڑی فضیلت ہے۔ اچھا یہ آدمی پھر کب کاٹے گا، یہ تو قربانی نہیں کر رہا ہے، جانور تو ذبح نہیں کر رہا ہے، یہ پھر کب کاٹے گا، جو جانور ذبح کر رہے ہیں، جانور کے قربانی کرنے کے بعد، اس کے بعد یہ کاٹ سکتے ہیں، جو امیر ہیں جو قربانی کر رہے ہیں، جو قربانی نہیں کر رہے وہ کب کاٹے گا، وہ نماز کے بعد کاٹے گا، جب نماز ہو جائے گی، عید کی نماز پڑھ لے، اس کے بعد کاٹ لے، کوئی بات نہیں ہے، نماز تک وہاں موقوف کریں گے۔ اور جو آدمی نماز نہیں پڑھ پاتے ہیں، بالکل دیہات میں ہے، جن کے لیے بقرعید کی نماز ہے ہی نہیں، وہ کیا کریں گے، ان کے لیے ہے، جب قربانی ہے تو قربانی کر دیجیے، اگر قربانی ہے ہی نہیں تمہارے لیے، تم قربانی نہیں کر رہے ہو، تو ایسی صورت میں اس دن میں زوال ووال کے بعد آپ کر لیجئے، زوال تک موقوف کر دیجئے کم سے کم، تاکہ یقینی طور پہ آپ کا عمل ثابت ہو جائے۔ تو یہ پوری ڈیٹیلز ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے، پوری تفصیل ہے، اللہ تعالی ہمیں سمجھ عطا کرے اور شریعت کا مکمل پابند بنائے۔ MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں، تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں۔ نیز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔